बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब्बे मेहरबान के नाम, दरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल कहते हैं मुझे, और आप मौजूद हैं इस वक्त मेरे साथ मेरे यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर। NA 71 मुस्तकबिल का NA 62। कहा यह जा रहा है कि जब भी आम इंतखाब होते हैं तो एक कांटेदार मुकाबला होने जा रहा है। चौधरी वजाहत हुसैन ने अपने फर्जंद चौधरी मूसा इलाही को उतारा है यहाँ, और उनके मध्य मुकाबल हैं चौधरी आबिद रजा MN ने। चौधरी मूसा इलाही पिछले 3 साल से इलेक्शन कैंपेन बनाए बैठे हैं, मुतहर्रक हैं, राब्ते में नजर आते हैं, कोटला में घर बना लिया है, और अब उनको ग्रांट भी चौधरी परवेज इलाही की वसातत से मिली है, जो कि उन्होंने फी यूनियन काउंसिल बांट दी है। और थाना ककराली पर उनकी नवाजिशात बहुत ज्यादा हैं, क्योंकि तवक्कुआत भी ज्यादा हैं, मुकाबला भी यहीं पर है, क्योंकि थाना ककराली कहा जाता है कि आबिद रजा का मजबूत किला है। आज की इस वीडियो में बड़ी खबर यह है कि एक बड़ा अहम जो दरीना मुतालबा था थाना ककराली के बासियों का, कोटला दिलावरपुर रोड का, बिलाखिर चौधरी मूसा इलाही ने उसका संगे बुनियाद रख दिया। इस सड़क पर कितनी लागत आएगी, कितने किलोमीटर है, और क्या ये कारपेट रोड है, इस पर बात करूंगा। और इसके बाद बताऊंगा कि एक और इसी हल्का इंतखाब के लोगों का एक बड़ा सुलगता दरीना मसला, कोटला से दौलत नगर सड़क जो जाबजा जिस पर गड़े हैं, जो तालाब का मंजर पेश करती है, उसका क्या बन रहा है, क्या मूसा इलाही उस पर भी कोई तवज्जो दे रहे हैं। और कोटला और वली खान में एक और बड़ा मंसूबा मुस्तकबिल का, तहसील लेवल का अस्पताल, क्या सिविल अस्पताल को अपग्रेड कर दिया जाएगा, ये है मेरी आज की इस वीडियो के मौजू। नाज़रीन, कल की बात है कि चौधरी मूसा इलाही ने दिलावरपुर में एक संगे बुनियाद रखा है। एक बड़ी सड़क है कोटला से दिलावरपुर, कोटला पुल से शुरू होगी और दिलावरपुर के पुल तक इसकी फासला है ये, और कमोबेशी बताया जा रहा है कि कोई 10-11 किलोमीटर सड़क इसकी तवालत बन जाती है। कल मूसा इलाही ने एक बड़ा जलसा जो था उसकी सूरत में बाकायदा तौर पर एक तकरीब का इनेकाद किया गया था, और इनके मेज़बान थे मरहाना बरादरान, चौधरी एहसानुल हक मरहाना और चौधरी इमरान इरशाद मरहाना। ये तस्वीर आप देखें, एक छोटा सा क्लिप भी आप देखें कि मूसा इलाही जब पहुंचे हैं पिंडाल में, उनका इस्तकबाल किया गया, फूल की पत्तियां निछावर की गई, और फिर चौधरी एहसान मरहाना ने मिलकर चौधरी मूसा इलाही के साथ इस बड़े मंसूबे का फीता जो है वो काटा और इसका संगे बुनियाद रखा गया। नाज़रीन, तफसील कुछ इसकी यूं है कि ये कारपेट रोड होगी, और कोटला से दिलावरपुर जिस तरह मैंने आपको पहले बता दिया कि पुल से पुल तक इसका फासला होगा, और इस पर जो अखराजात आएंगे, लागत इसकी जो है वो 40 करोड़ बताई जाती है। और गनीमत है कि अब चूंकि एक एक दिन चौधरी परवेज इलाही के पास गनीमत है, और देखना यह है कि कितनी जल्दी ये सड़क जो है इसकी तामीर का आगाज तो हो चुका है, अब ये पाया तकमील को पहुंचती है, नहीं पहुंचती, क्या एक बार फिर अगर हुकूमत बदलती है, या जिस तरह पाकिस्तान के सियासी हालात तेजी से तब्दील हो रहे हैं, तो क्या ये मंसूबा खटाई में पड़ जाएगा। लेकिन एक बार तो चौधरी मूसा इलाही ने लोगों को ये खुशखबरी ही नहीं दी, बल्कि सड़क की तामीर का आगाज करवा दिया है। और इस तरह से कल को वो इंतखाबी मुहिम जो होती है उसमें वो ये दावा तो कर सकते हैं कि मैंने आपका एक बड़ा दरीना मुतालबा जो था उस पर काम शुरू करवा दिया था। ये अलग बात है कि हुकूमत तब्दील हो गई। नाज़रीन, एक और बड़ा ही दरीना मुतालबा है कोटला से जो भिंबर रोड है गुजरात, वो खास तौर पर जो उसका पोर्शन कोटला से सबोर, बुजुर्गवाल बनिया से गुजरता है, रोलिया से होकर दौलत नगर चौक तक, उसकी हालत इंतहाई नागुफ्ता है। जाबजा सड़क टूट चुकी है, खड्डे गड्ढे, जहां बारिश बरसती है तालाब का मंजर पेश करती है ये सड़क, और ये इतनी ज्यादा इस पर जो सफर करना दुश्वार हो चुका है कि लोग अब मुतबादिल रास्ता जो है कोटला से जाते हैं लंगड़ियाल गुलियाना, और फिर ठीकरियां से GT रोड के रास्ते से गुजरात जाना पसंद करते हैं। यहाँ आना वो बिल्कुल, चूंकि वो कहते हैं कि इससे हमारे सफर पर वक्त भी ज्यादा लगता है, गाड़ियां मोटरसाइकिल वो भी तबाह होते हैं। तो एक अरसे से मुतालबा था, लोग दुहाई देते हैं, इस पर मुख्तलिफ औकात में सहाफियों ने प्रोग्राम भी किए हैं। अब मैं आपको आज ये खबर दे रहा हूं कि चौधरी मूसा इलाही ने कोटला से दौलत नगर सड़क जो है, ये भी कमोबेश 10.5 किलोमीटर बनती है, इसके लिए कारपेट रोड बनाए जाने के लिए
انہوں نے اس کا سروے مکمل کروا لیا ہے اور فیزیبلٹی رپورٹ بھی بنوا لی ہے۔ 10.5 کلومیٹر یہ سڑک بنے گی، کارپٹ روڈ ہوگی، اور اس کا تخمینہ لاگت جو ہے وہ 80 کروڑ روپے بتایا جا رہا ہے۔ جی ناظرین، یہ اگر سڑک چودھری موسیٰ الہی اس پر بھی جلدی کام شروع کروا دیتے ہیں تو یہ بھی ایک اور ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سیاسی طور پر بہت فائدہ ملے گا اس سڑک کا بھی، کیونکہ یہ ایک بہت مصروف سڑک ہے، بڑی معروف سڑک ہے، اور لوگوں کی ایک ضرورت بھی ہے، اور عرصے سے لوگ دہائی دیتے چلے آ رہے ہیں۔ تو آج میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ چودھری موسیٰ الہی نے کوٹلہ سے دولت نگر والی جو سڑک ہے اس کا سروے کارپٹ روڈ بنائے جانے کے لیے مکمل کروا لیا ہے، فیزیبلٹی رپورٹ بھی بن چکی ہے۔ اب وہ لامحالہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے اس کے فنڈز کے لیے مطالبہ کریں گے۔ ناظرین، تیسری بڑی خبر جو میں نے شروع میں آغاز میں اپنی ویڈیو کے آپ کو بتائی تھی کہ کوٹلہ اربعلی خان سول ہسپتال ہے، سڑک کنارے گرلز کالج کے ساتھ ملحقہ، اور یہ کوٹلہ کے لوگوں کا خاص طور پر کسانہ برادری کا اثار تھا کہ 2002 میں اس وقت بھی پرویز الہی کا ہی دور تھا جب کوٹلہ برادران جو ہیں پہلی بار وہ سیاست میں آئے اور ان کے گھرانے کو عزت ملی، ایم پی شپ کی سیٹ ملی۔ تو اس وقت جو سب سے پہلا مطالبہ جب چودھری برادران کے ساتھ گئے کوٹلہ برادران پیپلز پارٹی سے اپنی وابستگی چھوڑ کر، تو یہ کیا گیا کہ کوٹلہ میں گرلز ڈگری کالج، سول ہسپتال، بوائز کالج، بڑے مطالبات رکھے گئے۔ تو 70 کنال اراضی قیمتی برلبے سڑک کوٹلہ دلاور پور روڈ پر کسانہ برادری کوٹلہ کی انہوں نے عظیم اثار کر دیا آنے والی نسلوں کے لیے۔ وہ اراضی جو بیش قیمت ہے، جہاں ان کی فصلیں کھڑی تھیں، وہ انہوں نے اثار کر دی، عطیہ کر دی، جس پر گرلز ڈگری کالج تعمیر ہوا اور سول ہسپتال بھی بن گیا، اور دونوں منصوبے کامیابی سے اپنا سفر جاری رکھے ہوئے۔ اب خبر یہ ہے کہ چودھری موسیٰ الہی نے چودھری پرویز الہی سے یہ مطالبہ بھی کر دیا ہے کہ اس سول ہسپتال کو اپ گریڈ کر کے تحصیل لیول کا ہسپتال بنائے جانے کا درجہ دیے جانے کی منظوری دے دی جائے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو فائدہ کیا ہوگا کہ اس وقت جو سول ہسپتال کوٹلہ جس میں 20 بستروں کی گنجائش ہے، تو تحصیل لیول کا ہسپتال قرار دے دیا جائے گا تو یہاں 200 بستر کا ہسپتال بن جائے گا۔ اسی پر موقوف نہیں، اس کا ایمرجنسی جو ہے شعبہ وہ بہت اچھا بن جائے گا، اور یہاں اسپیشلسٹ جو ہیں ڈاکٹرز ان کی تعیناتی ہوگی، نئی سیٹیں جو ہیں ان کی ایس این ای بھی لی جائے گی، اور یہ منصوبہ اس پورے علاقے کے لیے جو کوٹلہ 100 دیہات کا مرکز ہے ہر لحاظ سے، یہ تحصیل لیول کا ہسپتال اس پورے علاقے کے لیے ایک بہت بڑی رحمت بن جائے گا۔ تو لامحالہ یہ کریڈٹ چودھری موسیٰ الہی کو جائے گا ان تینوں بڑے منصوبوں کا جو میں نے آج آپ کو گنوائے ہیں، جن میں سے ایک منصوبہ کوٹلہ سے دلاور پور روڈ کا 10 کلومیٹر سڑک 40 کروڑ لاگت، اس کا سنگ بنیاد کل موسیٰ الہی نے رکھ دیا ہے اور اس پر کام کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کوٹلہ سے دولت نگر روڈ 80 کروڑ اس کا تخمینہ لگا لیا گیا ہے، 10 کلومیٹر کارپٹ روڈ ہوگی، اس کا سروے مکمل، فیزیبلٹی رپورٹ مکمل، انتظار ہے پرویز الہی کب اس کے فنڈ جاری کرتے ہیں۔ سول ہسپتال کوٹلہ کو اپ گریڈ کر کے درجہ دیا جانا ہے جناب تحصیل لیول کے ہسپتال کا، اس کے لیے بھی ڈپٹی کمشنر گجرات نے اپنی کاغذی کارروائی جو ہے وہ شروع کر رکھی ہے، اور گمان یہی کیا جاتا ہے کہ چودھری موسیٰ الہی اس منصوبے کو بھی ذاتی دلچسپی لے کر چودھری پرویز الہی سے جلد از جلد اس کو تحصیل لیول کا درجہ دلوائے جانے کا نوٹیفیکیشن جاری کروا دیں گے، باقی کام بعد میں ہوتے رہیں گے۔ تو ناظرین، یہ اب یہاں ایک اور سوال ہے، اور یہ سوال بہت سے لوگ کرتے بھی ہیں دبے لفظوں میں سوشل میڈیا پر، کہ موسیٰ الہی جو نہ تو ایم این اے ہے نہ ایم پی اے ہے، وہ کس حیثیت میں اس حلقے میں فنڈز کی بارش کیے ہوئے، کیا حیثیت ہے، کس تناظر میں وہ فنڈ یہاں پر لگوا رہے ہیں؟ تو یہ واقعی ایک سوال تو بنتا ہے کہ نہ وہ منتخب نمائندے ہیں اس حلقے سے، ابھی انہوں نے الیکشن لڑنا ہے، تو پھر کیوں ان کو فنڈ دیے جاتے ہیں؟ تو یہ جناب ہمارا سیاسی کلچر ہے کہ جو بڑے جس خاندان کے سیاست میں ہوتے ہیں ان کو یہ فائدہ پہنچتا ہے کہ وہ اپنی آنے والی نسلوں کی سیاست کرتے ہیں، اور لامحالہ ان کو نوازا جاتا ہے، موروثی سیاست اسی کو کہتے ہیں۔ اور یہ فائدہ ہے اس وقت کہ چودھری پرویز الہی دوبارہ وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں، اور موسیٰ الہی کو یہ ایک بہت بڑا بینیفٹ دیا جا رہا ہے اس حلقے سے، کیونکہ وہ نو آموز ہیں اور ان کا مقابلہ ایک
بہت تگڑے بڑے جمے ہوئے منجے ہوئے سیاستدان سے ہے، جس کو چودھری عابد رضا کہتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ بھی ہے کہ کیا اگلے الیکشن میں چودھری موسیٰ الہی جتنے کروڑوں روپے فی یونین کونسل 5 کروڑ روپیہ اربوں روپے کے میگا پروجیکٹس جو سرائے عالمگیر، کھاریاں اور کوٹلہ اربعلی خان تھانہ ککرالی میں کروانے جا رہے ہیں کل کلاں کو، کیا وہ ان منصوبوں کا کریڈٹ لیں گے؟ حلقہ انتخاب کے لوگ کیا انہیں اس بات پر ووٹ دیں گے، یا پھر لوگ یہ ڈیولپمنٹ کو اپنا حق سمجھتے ہوئے رد کر دیں گے موسیٰ الہی کو، اور وہ پھر اپنا ووٹ چودھری عابد رضا کے پلڑے میں ڈالیں گے؟ مقابلہ بڑا دلچسپ ہے، دیکھتے رہیں، انتظار رہے گا آنے والی پیش رفت کا۔ بہت شکریہ ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔